آسٹریلیا کا ایک عجیب و غریب پرندہ سپرب لیئر برڈ یہ دنیا کا سب سے بہترین نقلچی پرندہ مانا جاتا ہے۔ اس کی سب سے بڑی پہچان یہ ہے کہ یہ ہر طرح کی آواز کی نقل بالکل اصلی جیسے کر لیتا ہے۔ کیمرے کا شٹر ہو، چین سا کی آواز، کار الارم یا دوسرے پرندوں کی پکار، یہ سب کچھ کاپی کر لیتا ہے۔ یہ نرم اور نم زمین والے جنگلات میں رہتا ہے اور زیادہ وقت زمین پر ہی گزارتا ہے۔ اس کی سب سے دلکش چیز ہے اس کے لیئر شیپ دم، جو دم کے پروں سے ایک منفرد اور خوبصورت پیٹرن دکھاتی ہے۔ اسپیکسس مکاؤ دنیا کے نایاب ترین طوطوں میں سے ایک ہے۔ اس کا سائنسی نام ہے سائنینوپسیتا اسپیکسی ہے اور یہ اپنے نیلگوں نیلے رنگ کی وجہ سے بہت مشہور ہے۔ یہ طوطا اصل میں برازیل کے نیم خشک علاقوں اور دریاؤں کے آس پاس پایا جاتا تھا۔ یہ عموماً بیج، پھل اور گریاں کھاتا تھا اور پرسکون فطرت کا حامل تھا۔ انسانی مداخلت، قدرتی ماحول کی بربادی اور غیر قانونی پکڑ دھکڑ کی وجہ سے یہ پرندہ قدرتی ماحول سے تقریباً ختم ہو گیا۔ سن 2000 کے بعد جنگلی ماحول میں اس کی موجودگی کی تصدیق نہیں ہو سکی۔ بعد میں عالمی سطح پر تحفظ فطرت کے منصوبوں کے تحت اس پرندے کی افزائش محفوظ مراکز میں کی گئی۔ آج اسپیکسس مکاؤ کی محدود تعداد موجود ہے اور برازیل میں اسے دوبارہ قدرتی ماحول میں چھوڑنے کی کوششیں جاری ہے۔